नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किल और परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 11 तारीख है और जुम्मे का दिन है और रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा शुरू हो चुका है। पहला दिन है दूसरे अशरे का। पहला अशरा रहमत का था, वो ख़त्म हो गया। आज दूसरा अशरा बख्शिश का शुरू हो चुका है। आज के दिन जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है, जिसको पढ़ते ही आप पर दौलत की बारिश शुरू हो जाएगी। गैबी खजानों से रब्बे कायनात आप पर दौलत की बारिश अता फरमा देगा और पढ़ते ही आपकी तमाम हाजात को पूरा अता फरमा देगा। और जो सारी ज़िंदगी आपको ना मिल सका, इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब्बे कायनात वो आपको अता फरमा देगा। अगर आप अपने मुकद्दर के सितारे चमकाना चाहते हो या कि तकदीर के बंद ताले खोलना चाहते हो, तो इस वजीफ़े को आज के दिन लाजमन पढ़ लीजिएगा। इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा। जैसे ही आपको वीडियो मिले तो फ़ौरन इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। अगर उसी वक्त ना कर सकें तो जब आप फारिग हों, जब आपको टाइम मिले, तो आज के दिन इस वजीफ़े को लाजमन एक मर्तबा पढ़ लीजिएगा। किसी भी जगह पर आप बैठकर इस वजीफ़े को आज के दिन पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को किसी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। अगर आपके घर में बहुत मुफल सी गरीबी है, फाके हैं, तो इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा। जो मेरे भाई बहन बहुत दुखी हैं, उनकी पास कोई भी ऐसा सबब नहीं और उन पर बहुत ज़्यादा कर्ज है और उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा, उस कर्ज को उतारने के लिए भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। किसी की औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। जिनकी औलाद ना फरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही या आपकी खुद की शादी नहीं हो रही, उस नीयत को रख के भी आप वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितने भी परेशानियां, सब के लिए इस वजीफ़े को आप उसकी नीयत रख के पढ़ सकते हैं। जब आप पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की बारगाह पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा। रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। उसका अजर, उसका फल भी हमें अच्छा नहीं मिलता। सिर्फ हमने मेहनत करनी है, आगे उसका फल देना, उसका अजर देना उस दस्ते कुदरत पर छोड़ दे, जिसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। बस उसके कुन की देर है और आपकी ज़िंदगी के तमाम बड़े से बड़े मसले हल हो जाएंगे, बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाएगी। तो आपने यकीन कामिल रख के, अच्छी नीयत रख के इस वजीफ़े को पढ़ना। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमन रखनी है। और जब वजीफ़ा करने लगे तो कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کہ وظیفہ کسی کام کے لیے پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ کا وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو اپنی طرف سے کسی وظیفے میں کم کرنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آج کے دن آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے وظیفے کو پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ یہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، 1-1.5 منٹ آپ کا لگے گا اور اتنے بڑے زندگی کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اچھی نیت رکھ کے پڑھیے گا اور آپ نے صرف پڑھنا ہے، باقی سب اپنے رب کائنات کی بارگاہ پر چھوڑ دیجئے گا۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے باوضو ہو کر کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر پورے دن میں کسی بھی وقت ویسے ہی آپ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے اور 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ جس مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے لگے اس کی نیت آپ نے لازماً رکھنی ہے۔ اگر دولت کے لیے کر رہے ہیں تو رب کائنات غیبی خزانوں سے آپ پر دولت اس طرح عطا فرمائے گا جس طرح بارش ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ ہے وہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ پڑھ لیا تو دوسرے نمبر والا وظیفہ ساتھ ہی شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا۔ اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے رب کائنات کے ایک قسم کا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب آپ کے 3 وظیفے مکمل ہو گئے اور چوتھے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ نے بسم اللہ شریف کے ساتھ 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی پہلے نمبر والا وظیفہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے دوسرے نمبر والا وظیفہ یا ربنا، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی رب کائنات کے ایک اسم کا وظیفہ یا رزاقو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت آپ نے 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے سورہ کوثر کو پورا پڑھنا ہے 1 مرتبہ، اور ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا اور دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے اور خوب سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔
جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس کے دوسرے عشرے رحمت بخشش والے عشرے کے صدقے اور جمعۃ المبارک کے صدقے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔